اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع خدا کا نام لے کر جو بڑا ہی مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام سامعین کو ہمارے چینل کی طرف سے خوش آمدید۔ مجھے امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ ناظرین، میں آج آپ لوگوں کی خدمت میں جو دعا لے کر حاضر ہوئی ہوں وہ چھینک آنے کے وقت کی دعا ہے۔ اس کے علاوہ میں آپ لوگوں کو بتاؤں گی کہ چھینک آپ جب بھی سنیں کہ کسی انسان کو چھینک آ رہی ہے تو چھینک سننے والا کیا دعا پڑے گا، اس سے بھی میں آپ کو آگاہ کروں گی۔ اور چھینک سننے والا جب اس کا جواب دے گا تو اس کے بعد چھینکنے والا جو جواب دے گا اس سے بھی میں آج آپ کو آگاہ کروں گی۔ دوستو، یہ سب بتانے سے پہلے میری آپ لوگوں سے چھوٹی سی درخواست ہے کہ آپ میری اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔ شیئر آپ لوگوں نے اس نیت کے ساتھ کرنا ہے کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے صدقہ جاریہ اور ارسال ثواب کا ذریعہ بنے گی۔ دوستو، جو آپ لوگوں نے دعا پڑھنی ہے وہ کچھ اس طرح ہے۔ جب بھی کسی انسان کو چھینک آئے ویسے تو وہ الحمدللہ پڑھتے ہیں، لیکن اس کی ایک مکمل دعا ہے جو کہ اس طرح پڑھی جاتی ہے۔ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال لما کانا، یعنی اللہ رب العالمین کا شکر ہے کہ ہر حال میں جو بھی ہو۔ جب چھینک سننے والا چھینک کو سنے گا تو وہ کیا دعا پڑھے گا؟ یہ سنن نسائی سے لی گئی ہے اور اس کو پڑھنا سنت ہے۔ یرحمک اللہ، یعنی اللہ تجھ پر اپنا رحم فرمائے۔ جب چھینک سننے والا اس کا جواب دے دے گا تو چھینکنے والا جواب میں یہ دعا پڑھے گا، یہدیکم اللہ ویصلح بالکم۔ یہ دعا بھی بخاری شریف سے لی گئی ہے اور اس کا مطلب کچھ اس طرح ہے، اللہ تمہیں ہدایت دے اور تمہاری حالت درست کرے۔ دوستو، اگر آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو کمنٹس میں اس کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ تعالی آپ سے پھر ملاقات ہوگی بہت جلد ایک نئی دعا کے ساتھ۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اپنی دعاؤں میں یاد ضرور رکھیے گا۔ اللہ حافظ و ناصر۔